Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to my channel Smart Talk with Hani. इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप सब लोग बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। एक नई वीडियो के साथ हानि हाजिर है। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा नई आने वाली बहुत अमेजिंग अच्छी वीडियोस के लिए। रूस को तोपे बनाना किसने सिखाया? इसी तरह की बहुत सारी मिसालें तारीख में मौजूद हैं। रूस और फ्रांस की तारीख में भी ये मिसालें ज़रूर मिलेंगी आपको। रूस में असलहे की मशहूर तिला फैक्ट्री हॉलैंड के एक बाशिंदे आंद्रेस वेनिस ने खड़ी की थी और सन 1645 तक वो ही इसके जिम्मेदार थे और उन्होंने मुआहदे के मुताबिक इसी दौरान रूस के कारीगरों को ट्रेनिंग भी दी। उनका कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद रूस ने खुद इस फैक्ट्री को चलाने की नाकाम कोशिश की और सन 1648 में उन्हें आंद्रेस को 20 साल के लिए फिर वापस बुलाना पड़ा। नई टेक्नोलॉजी के मामले में उस वक्त के बाकी मुल्कों से ज्यादा तरक्की याफ्ता मुल्क इंग्लैंड को भी बैरूनी मदद की जरूरत पड़ती थी और इसकी बालादस्ती में फ्रांसीसी लोहारों का और तोपचियों का अहम किरदार था। उस्ताद उर्बान की तोप उन तोपों के ज़िम्मे में आती है जिन्हें बम्बार्ड कहा जाता है। किताब गन्स फॉर द सुल्तान्स में तफसील दी गई है कि उनमें से सबसे बड़ी तोप का कुतर 50 से 80 सेंटीमीटर था और वजन 6000 से 16000 किलोग्राम तक था और उनसे फायर होने वाले गोलों का वजन 150 से 700 किलोग्राम था। यूरोप में उन तोपों को 16वीं सदी के आगाज में तर्क कर दिया गया, लेकिन सल्तनत उस्मानिया में कुछ ऐसी तोपें सन 1510 और उसके बाद भी बनती रहीं। इन तोपों को तैयार करने के लिए जमात तोपचियान आहंगरान के नाम से लोहारों का एक खसूसी ग्रुप काम करता था और सन 1490 से 1527 तक उनकी मदद से उनकी तादाद 8 से 29 के दरमियान हो गई थी। सन 1517 से 1518 के दरमियान मुसलमानों और यहूदी लोहारों ने डले हुए लोहे से 22 तोपें तैयार की थी, जिनमें से 4 बड़ी तोपों की लंबाई 714 सेंटीमीटर थी और 9 की लंबाई 558 सेंटीमीटर थी और 9 छोटी तोपों की औसत लंबाई 491 सेंटीमीटर थी। ये तोपें 6210 किलोमीटर औसत वजन के साथ साथ यूरोप में वजनी तरीन तोपों में शामिल थी। 1493 से 1519 तक हैब्सबर्ग सल्तनत के सुल्तान मैक्सिमिलियन अव्वल की सबसे बड़ी बम्बार्ड तोप का वजन 5600 से 7280 किलोग्राम था। ताहम उस्ताद उर्बान के नक्शे कदम पर चलते हुए उस्मानी माहिरीन ने 15वीं सदी में 2 हैकल तोपें तैयार की। सुल्तान मोहम्मद दोम के लिए सन 1467 में तैयार होने वाली एक कांसी की तोप का वजन 17500 किलोग्राम था। इसी तरह की 15वीं सदी में बनी एक 18 टन से ज्यादा वजनी तोप सन 1867 में सुल्तान अब्दुल अजीज ने मलिका विक्टोरिया को तोहफे में भी दी थी। इन तोपों के साइज की वजह से इनको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना बहुत मुश्किल था। इस मसले का हल यह था कि इन तोपों की तैयारी में इस्तेमाल होने वाला खाम माल ऊंटों और दूसरे जानवरों पर लाद कर महासरे की जगह पर लाया जाता था और वहीं तोपें तैयार की जाती थी। इन बड़ी बम्बार्ड तोपों ने बाज़ंतीनी और बल्कान और हंगरी के कई किले फतह किए थे। ताहम मौरखीन जोर देते हैं कि सिर्फ इन तोपों के सर पर जंगें नहीं जीती जा सकती थी और उस्मानी तारीख से इसकी एक बड़ी मिसाल कुस्तुनिया फतह के 13 साल बाद सुल्तान मोहम्मद दोम की तरफ से 1456 में बलगराद का मुहासरा था। सुल्तान मोहम्मद की तरफ की 22 बम्बार्ड तोपों ने एक ऐनी शाहिद के मुताबिक किले को बर्बाद करके रख दिया था, लेकिन फिर भी किले का दिफा करने के लिए बर वक्त और मुअस्सर इमदाद न मिलने की वजह से उस्मानी इस वक्त बेलगराद को फतह न कर सके। उस्मानी तोपचियों के लिए यूरोपियों के पर बढ़तरी का सबूत वो रफ्तार है जिससे यूरोप में किले एक के बाद एक इन पे कब्जे में आते रहे। सन 1521 में और 1566 सन 1521 से 1566 के दरमियान हंगरी की तरफ से 13 गैरिजन 10 दिन में फतह किए और 9 किले 20 रोज से ज्यादा महासरे के सामने खड़े न हो सके। उस्मानी मुअर्रिख इब्राहिम पेजू, जिसने अपनी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा हंगरी की सरहदों में इलाकों में गुजारा था, एक महासरे की तफसील बयान करते हुए बताया कि मोहम्मद पाशा ने तमाम तोपों को एक साथ एक ही जगह पर निशाना लगाने का हुक्म दिया
پھر ایک ایک کر کے اسی مقام پر نشانہ لگانے کا حکم دیا۔ ابراہیم پیچوی لکھتے ہیں کہ محمد پاشا نے یہ تکنیک 1595 میں استرگون کے محاصرے کے دوران مسیحیوں سے سیکھی تھی۔ آتشی اسلحے کو متعارف کروانے کے راستے میں صرف وسائل حائل نہیں تھے، اور اس کی ایک اہم مثال اس جنگ کی ہے جس میں 500 مسیحی فوجیوں نے 2500 عثمانی فوجیوں کو شکست دی تھی۔ جب عثمانی کمانڈر سے جواب طلبی کی گئی تو اس نے سلطنت کے وزیر اعظم رستم پاشا کو جواب دیا کہ آپ معاملے کو سمجھ نہیں رہے، آپ نے سنا نہیں کہ ہم آتش اسلحے کے بارے میں سے ہارے ہیں، یہ فائر تھا جس سے ہم ہار گئے، نہ کہ جرأت کی کمی کی وجہ سے۔ اگر وہ ہم سے بہادر مردوں کی طرح لڑتے تو نتیجہ بہت مختلف ہوتا۔ سلطنت عثمانیہ کی کہ اس کمانڈر کا جواب اس وقت تمام بڑی طاقتوں ہسپانیہ، اٹلی، صفوی سلطنت، فرانس، جرمنی، انگلینڈ کی فوجی اشرافیہ کے خاص طور پر نائٹس کے جذبات کی بھی ترجمانی کر رہا تھا۔ بارود سلطنت عثمانیہ اور یورپ تک کیسے پہنچایا گیا؟ بارود پہلی بار 7ویں یا 8ویں صدی میں چین میں بنایا گیا تھا، اور باقاعدہ آتشی اسلحہ وہاں پر سن 1280 کے بعد بننا شروع ہوا۔ 14ویں صدی کی ابتدا میں یورپ کے جنگ کے میدانوں اور محاصروں میں یہ ہتھیار استعمال ہونے لگے تھے۔ یاد رہے کہ 14ویں صدی کے آغاز میں ابھی سلطنت عثمانیہ وجود میں نہیں آئی تھی، اور ان کی ریاست ابھی علاقائی طاقت تھی۔ لکھتے ہیں کہ اس صدی کے وسط تک یہ ہتھیار ہنگری اور بلکان کے علاقوں میں پہنچا، اور 1380 کی دہائی میں عثمانی بھی ان سے واقف ہو چکے تھے۔ انہوں نے 2 ترک مورخین کا حوالہ دیا، جن میں سے ایک کے مطابق عثمانیوں نے پہلی بار سن 1389 کو کوسو کی جنگ میں توپوں کا استعمال کیا تھا، اور انہوں نے حیدر نامی توپچی کا بھی ذکر کیا ہے، جبکہ دوسری جگہ پر کہا گیا ہے کہ انہوں نے 1364 سے توپیں تیار کرانا شروع کر دی تھیں، جبکہ جنہیں انہوں نے پہلی بار 1389 میں استعمال کیا تھا۔ اصل سوال یہ نہیں کہ پہلا آتش ہتھیار کب تیار ہوا تھا، بلکہ یہ ہے کہ اس کا مؤثر استعمال کب ہوا تھا، اور یہ پیش رفت 15ویں صدی کے اوسط میں ہوئی تھی۔ نئے ہتھیاروں کا استعمال آہستہ آہستہ عام ہوا۔ آتشی اسلحے کا حصول، اس کے لیے بارود کی فراہمی، اس کے استعمال کے لیے خصوصی دستے قائم کرنا ایک ایسا چیلنج تھا جس کے لیے سب ریاستیں تیار نہیں تھیں، لیکن عثمانیوں نے اپنی عملیات پسندی اور سماجی ڈھانچے میں لچک کی وجہ سے اس میں کمال مہارت حاصل کی۔ عثمانیوں کی طرف سے سب سے اہم پیش رفت تنخواہ دار انفینٹری کے طور پر جانشری دستوں اور آتشی اسلحے کی تیاری اور استعمال کے لیے خصوصی دستوں کا قائم کرنا تھا۔ ایشیا میں بارود کے بارے میں معلومات چینیوں کے ساتھ تجارت اور براہ راست رابطوں کے ذریعے پہنچی۔ منگول سن 1230 کی دہائی میں بارود اور اس سے متعلق آلات کے بارے میں جانتے تھے، اور 13ویں صدی کے وسط میں انہی کے ذریعے یہ معلومات وسطی ایشیا، ایران، عراق اور شام پہنچی۔ تیمور لنکن کے بیٹے شاہ رخ کے دور میں 1405 سے 1447 تک ان کی سلطنت میں، جو ایران کے کچھ حصوں، دریائے آکسس کے علاقوں، آذربائیجان اور افغانستان کے کچھ علاقوں تک پھیلی، نہ صرف بارود کے بارے میں بلکہ سب لوگوں کو علم تھا، بلکہ یہاں آتشی اسلحہ تیار بھی ہو رہا تھا۔ وہیں پر سن 1434 سے 1435 میں فرخ نامی ایک مستری نے ایک توپ تیار کی تھی، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے اس سے کم از کم 320 کلو گرام وزنی گولے فائر کیے ہوتے ہیں۔ ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ آتشی اسلحے کی اہمیت کا احساس سب سے زیادہ یورپ میں تھا، اور وہیں پر اس ہتھیار کو وہ زندگی ملی جس سے اس نے آنے والی صدیوں میں منظم تشدد کی شکل بدل دی۔ آتشی اسلحے کی مدد اور اس کے وسیع پیمانے پر استعمال سے نے ریاستوں اور بڑی سلطنتوں کو جنگ کرنے کے طریقے بالکل بدل دیے تھے۔ اب عسکری اعتبار سے مقابلے میں رہنے کے لیے ریاستوں کو توپیں اور توپوں کا مقابلہ کرنے والے قلعے، بندوقوں سے لیس انفینٹری اور توپوں سے مسلح جہازوں والی نیوی کی ضرورت ہو گئی تھی۔ بارود کا زمانہ کم سے کم یورپ میں وہ زمانہ تھا جہاں میدانوں کے بجائے جنگ زیادہ تر محاصرے کا نام تھا۔ توپ خانہ اور بارود محاصروں میں کامیابی اور ہنگری، ہیبسبرگ، وینس اور صفویوں جیسے مخالفین کے سامنے سلطنت کے دفاع کے لیے بہت ضروری تھا۔ کئی یورپی مورخین کے نزدیک قرون وسطی کے دو بڑی ایجادیں بارود اور پرنٹنگ تھیں، کیونکہ توپ خانہ رکھنے اور توپوں سے متعلق محفوظ قلعے بنانے کی طاقت صرف بادشاہوں کے پاس ہی ہو سکتی تھی۔ اسی لیے اس ایجاد کے بعد طاقت اور چھوٹے چھوٹے مراکز قائم رکھنا مشکل ہو گیا تھا۔ تاہم ایسے مورخ بھی ہیں جن کے نزدیک اس دور کی تبدیلیاں صرف بارود کی وجہ سے نہیں، بلکہ بارود کی اہمیت کے بارے میں بحث آج تک جاری ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ 14ویں اور 15ویں صدی کے عثمانی سلطانوں کی عملیات پسندی نے نئی ٹیکنالوجی کا اپنانے اور
اور آتشی اسلحے کی مستقل بنیادوں پر پیداوار کے لیے انتظامی ڈھانچے کو تشکیل کو آسان بنایا تھا۔ بحیرہ روم، ہنگری، بازنطینی سلطنت کے مضبوط قانون نے انہیں مجبور کیا کہ وہ اپنی جنگی حکمت عملی بدلیں اور نئے اسلحے کو اپنائیں۔ یورپ میں آتشی اسلحے کی ٹیکنالوجی میں 18ویں صدی کے اختتام تک کوئی انقلابی تبدیلی نہیں آئی تھی، مشکل نہیں، اور اس طرح یورپی ٹیکنالوجی کے حصول اور عثمانیوں کی لاجسٹک میں برتری کی مدد سے ان کے لیے یورپ کا مقابلہ کرنا مشکل نہیں تھا۔ اور یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔